أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ پاک کے بابرکت نام کے ساتھ شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے وعدہ اللہ شریک ہے مالک کل جہان ہے اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر آپ ہمارے آخری نبی ہیں آپ خاتم النبیین ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں یہ ایمان ہر مسلمان کا ہے میں ہوں حکیم خواجہ محمد نعیم اپنے چینل کمال حکمت کی طرف سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئے نسخے کے ساتھ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ تمام دوستوں کے درمیان اپنے پلیٹ فارم کے اوپر حاضری ہو رہی ہے ہمارا جو آج کا نسخہ ہے یہ ہائی بلڈ پریشر کے حوالے سے ہے بہت سے دوست ایسے تھے جو مسلسل واٹس ایپ کے اوپر میسج کر رہے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہترین قسم کا نسخہ دیا جائے آج ان تمام دوستوں کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بہترین قسم کا نسخہ جو ہے اپنے پلیٹ فارم پر آپ دوستوں کے حوالے کیا جا رہا ہے یہ نسخہ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بہت ہی زبردست قسم کا ہے اور اس کے جو اجزاء ہیں ان میں کوئی بھی ایسا جز شامل نہیں ہے جو کسی قسم کا بھی نقصان دہ ثابت ہو یا کسی قسم کا کوئی سائڈ افیکٹ آپ کی صحت کے اوپر کرے اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان کی طرف جانے سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نہیں ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے یاد رہے یوٹیوب کے اوپر ہمارے تین چینل اس وقت آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں جن میں کمال حکمت چینل ہے انمول طبی نسخے شامل ہے اور سلیم دواخانہ بلوال شامل ہے آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینلوں کا وزٹ کریں اگر آپ کو چینل پسند آتے ہیں تو چینل کو لائک کر دیں سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے یہ ریکویسٹ آپ سے بار بار اس لیے کی جاتی ہے کہ ہمارا مقصد اللہ پاک کے دی ہوئے علم میں سے آپ دوستوں کو آسانیاں دینا ہے تو اس پلیٹ فارم کے اوپر جتنے زیادہ دوست ہوں گے اتنا ہی ہمارا جو نیٹ ورک وہ وسیع ہوتا جائے گا ہمارا پلیٹ فارم بڑھتا رہے گا اور اللہ پاک کے دی ہوئے علم میں سے جو آسانیاں ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لوگ سمیٹ سکیں گے آپ نے نسخے کی طرف آتے ہیں تو اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں وہ نوٹ فرما لیں یا ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر لیا کریں تاکہ آپ کے پاس ایک بہترین قسم کا جو نسخہ ہے وہ محفوظ ہو جائے نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان میں پہلے نمبر پہ ہے چھوٹی چندن جس کو اسرول بھی بولا جاتا ہے 25 گرام اس کا وزن ہے الائچی سبز ہے اس میں 25 گرام بلے نیلو فار ہیں اس میں 25 گرام سندل سفید ہے اس میں 25 گرام کشنیز خشک ہے اس میں 25 گرام فلفل سیاہ یعنی کہ کالی مرچ ہے اس میں 10 گرام اور اس کے بعد کوزہ مصری ہے اس میں 100 گرام اجزاء آپ کو بتا دی ہیں آپ نے تمام اجزاء صاف ستھرے کر لینے ہیں گرد و غبار سے پاک کر لینے ہیں اور ان کا آپ نے صفوف بنا لینے ہیں نارمل زیادہ جن کا بلڈ پریشر نہیں بڑھتا وہ اس دوا کو 2 ٹائم لے سکتے ہیں آدھی چمچ سے زیادہ نہیں لینی وہ بھی چائے والی اس سے کم ہی لینی ہے دوا اس سے زیادہ نہیں لینی 2 ٹائم صبح شام کے حساب سے اور جب آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہو جائے جب آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہو جائے تو پھر آپ اس دعا کا وقفہ دے سکتے ہیں اتنے دن تک آپ نے نہیں کھانی جتنے دن تک آپ کا بلڈ پریشر دوبارہ ہائی نہ ہو اور جن کا مرض پرانا ہے اور مرض کی شدت ہے وہ اس دعا کو 3 دفعہ بھی لے سکتے ہیں صبح دوپہر شام کے حوالے سے لیکن مقدار خوراک اتنی رکھنی ہے آدھی چمچ سے کم اور وہ چمچ جو ہے چائے والی ہونی چاہیے ٹی سپون ہونی چاہیے بڑی چمچ نہیں آپ نے استعمال کرنی سادہ پانی کے ساتھ اس دوا کو لیں گے یہ دوا جو ہے نہ صرف ہائی بلڈ پریشر کو مفید ہے بلکہ یہ نیند آور بھی ہے سکون آور بھی ہے ٹینشن سے بھی جسم کو اور دماغ کو پاک رکھتی ہے صاف رکھتی ہے اس کے علاوہ نیند آور ہے جن کو ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے نیند نہیں آتی بے چینی ہوتی ہے وہ اس دعا کو استعمال کر سکتی ہیں بہترین قسم کا اس دعا کا آپ کو رزلٹ ملے گا اور دنوں کے اندر بلڈ پریشر کو نارمل سطح پر لاتی ہے بہترین قسم کا فارمولا ہے بغیر کسی سائڈ افیکٹ کے معدے کے اوپر اس کا کوئی خراب اثر نہیں ہے آپ اس دعا کو اس وقت تک استعمال کریں گے جب تک آپ کا بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتا جیسے ہی آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہو نارمل سطح پہ آ جائے آپ اس دعا کو روک سکتے ہیں آپ بھی اس نسخے کو بنائیں استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں آپ کے جو فیڈ بیک ہے وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں ہمیں مزید آگے بڑھنے کا
हौसला देते हैं। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि हफ्तों का ये चलता रहे। हाजिर होंगे इंशाल्लाह ताला इसी तरह के मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।